بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں اس کریم رب کی جو وحدہ لا شریک رب ہے، جس کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، اور تمام تعریفیں اس کریم رب کی جس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنا کر دنیا کے اندر بھیجا ہے، اور کروڑوں درود و سلام کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات پر، جن کو رب تعالیٰ نے دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، اور آپ کی آل پاک پر، جن کو رب تعالیٰ نے رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ کے لقب کے ساتھ نوازا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد طلحہ افیشل کے پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم امید کرتے ہیں آپ حضرات خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت کے ساتھ رکھے، اپنی ذات کے علاوہ رب تعالیٰ آپ کو کسی کا محتاج نہ فرمائے۔ پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، جس موضوع پہ آج ہم بات کرنا چاہتے ہیں، وہ اللہ پاک کے اسم مبارک کا ایک چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفہ کے ساتھ آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ سے ادبانہ گزارش ہے کہ ہمارے چینل محمد طلحہ افیشل کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں، تاکہ ہر نئی آنے والی اسلامی معلوماتی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ جزاک اللہ۔ پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، وظیفہ ہے المتکبر، جس کا معنی ہے بڑائی اور شان والا۔ وظیفہ ہے کہ جو بندہ بھی اس اسم مبارک کو کثرت کے ساتھ جو بھی دیکھ کام شروع کرے، اس سے پہلے پڑھے، تو اللہ تعالیٰ اس کام کے اندر اس بندے کو ضرور کامیابی عطا فرمائے گا۔ جو کوئی بندہ بھی نیک کام کرنا چاہے اور یہ چاہے کہ اللہ پاک اسے کامیابی عطا فرمائے، تو پھر اس نام کو کثرت کے ساتھ ورد کریں، انشاءاللہ اس کام کے اندر اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ اور جو بندہ اس کو کثرت سے ساتھ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو معاشرے کے اندر عزت اور بڑائی عطا فرمائے گا۔ اللہ پاک ہمارا حامی ہو، ناصر ہو، آمین۔